ایسے ناموس سے رسالت ہے، اگر مگر باتیں ہو رہی ہیں، سب کی عزتیں جتنے بھی مشائخ تشریف لائے سب کی عزتیں حضور کی وجہ سے ہے. اے تہاڈے ہاتھ پیر صاحب تو ساری دنیا تاں ہی چمدی، تسی رسول اللہ دے غلام ہو، جے ناموس سے رسالت ہوتے تاڑی وج گئی حضور کے سامنے کوئی جواب نہیں دے سکے گا. ہاں یہ گل یاد رکھو تے نکلو باہر، اسی تہاڈے نال ہاں، اسی تہاڈے نال اے ویل چیئر ہوتے میں جیل وچ آیا تہانوں کی مسائل ہیں تے پھر بھی تیار ہاں، پھر بھی تیار ہاں، کرو تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا. اب موقع ہے ناموس رسالت پر پوری تاریخ مسخ کرنا چاہتی ہے سپریم کورٹ. اگر ممتاز قادری دہشت گرد ہے تو عامر عبدالرحمان شہید چیمہ سے لے کر حضرت عمر تک بچتا ہی کوئی نہیں ہے پھر. اس لیے میری تمام مشائخ سے دس بستہ درخواست ہے کہ آپ کی عزت رسول اللہ کی وجہ سے ہے، آج حضور کی امت پر عزت پر پہرہ دینے کا وقت ہے، آپ نکلے یہ پوری امت آپ کے ساتھ، صرف آپ نکل آئے کچھ بھی نہیں کرنا، صرف آپ نکل آئے کچھ بھی نہیں کرنا. اور ان کو بتا دیں کہ ہمارے یہ جبے، یہ ہماری دستاریں، یہ ہمارے آستانے، یہ رسول اللہ کی عزت کی وجہ سے قائم ہے. اگر اس پر کوئی بات کرے گا تو ہماری پگڑیاں عزت سب سے پہلے آگے رہنا. لاؤ جی ہلکا کتا، انہیں جب سنیا کہ ذمی نے حضور کا واسطہ دے دیتا، امام کہتے ہیں سوال القلب و یادو، جھلا کتا مڑیا تو انہیں دوڑ لا دیتی، انہیں کیا جھلا ضرور ہاں اس نانو تو میں بھی جاننا جڑا نہ تو گیا رہے گا یوں ہی ان کا پڑے. میں صاحبزادہ صاحب کا نام نہیں لیا، میں آخر میں پیر طریقت راہبر شریعت حضرت صاحبزادہ والا شان حضور ویکیا تہاڈی قیادت وچ پوری امت جمع ہو گئی. اے بابا جی دا تصرف ہے پیر میرے علی شاہ صاحب تاجدار گورڑا، ہاں آپ کے نال کٹھے ہو گئے سن سارے ختم نبوت کی خاطر. اب ناموس رسالت پر حملہ ہے، یہ بات آپ یاد رہے، بڑا نازک موڑ پر آپ کھڑے ہیں اور پوری امت آپ کے ساتھ کھڑی ہو گئی. آپ یہ اعلان کر دیں کہ یہ سودے بازی دنیا میں کوئی نہیں کر سکے گا، یہ ساری عزتیں ہماری حضور کی وجہ سے، آپ اعلان کر دیں آج. ہاں آپ کے اللہ نے یہ موقع دیا ہے، ہاں پھر زندگی پھر دوبارہ یہ وقت آنا ہے کہ نہیں. ہاں جی ہم حاضر ہیں آپ کے ساتھ، آپ کے جوتے اٹھانے کے لیے. ہاں جی میں حاضر ہوں، آپ حضور کی عزت پر آج فیصلہ فرما دیں کہ ناموس رسالت پر کسی کو غداری نہیں کرنے دیں گے. یہ ملک بنا ہی حضور کے نام پر ہے اور یہاں رسول اللہ کی ناموس پر ہی پیرا ہوگا، بس رہے گا یوں ہی ان کا. لاؤ جی.